बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स पर बात करेंगे और वही हुआ जिस बात का डर था, जिस बात का खौफ था, जो पिछले 24 घंटों से क्यास रही हैं, जन्म ले रही हैं, जो अंदाजे लगाए जा रहे थे कि पंजाब में इलेक्शन की तारीख का जो मामला है, इस हवाले से इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब दोनों ही सेम पेज पर हैं। दोनों ही एक दूसरे पर मलबा डालने की कोशिश कर रहे हैं और अवाम की आंखों में ये धूल झोंकी जा रही है कि हम आईनी और कानूनी ऑप्शन देख रहे हैं और अवाम को अल्फाज के घोरक धंधे में डालकर जो है अब ये अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि वाज़ेह और क्लियर अंदाज में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में ये लिखा हुआ है, ब्लैक एंड व्हाइट में लिखा हुआ है कि अगर असम्बली अपनी मुद्दत से पहले तहलील हो जाती है तो फिर आपने 90 रोज के अंदर अंदर इलेक्शन करवानी है। अगर असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करके फिर तहलील होती है तो फिर आपने 60 रोज के अंदर अंदर आपने इंतखाबात करवानी है। लेकिन हम देख रहे हैं कि एक सूबे की जो असम्बली तहलील हुई है उसके बाद इलेक्शन कमीशन तारीख के मामले पर मलबा डाल देता है गवर्नर पंजाब पर, और गवर्नर पंजाब जो है वो मलबा डाल देती हैं इलेक्शन कमीशन पर। अब फिर मामला लाहौर हाई कोर्ट जाता है। लाहौर हाई कोर्ट वाज़ेह और क्लियर अंदाज में बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट में ये लिख कर दे देती है 10 फरवरी को कि इलेक्शन की तारीख का फौरी तौर पर ऐलान किया जाए और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया जाता है। लेकिन हमने उसके बाद भी देखा कि लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन जो है वो तारीख अभी तक अनाउंस नहीं कर रहा। वो दोबारा मलबा जो है वो गवर्नर पंजाब पर डाल रहा है। और कल इलेक्शन कमीशन में इजलास हुआ और उस इजलास में ये फैसला किया गया कि हम गवर्नर पंजाब से मुलाकात करेंगे, मुशावरत करेंगे, मीटिंग करेंगे, उसके बाद जो तारीख है वो अनाउंस की जाएगी। आज फिर सारी नजरें जो हैं वो गवर्नर पंजाब के जो ऑफिस है गवर्नर हाउस पर लगी रही, लेकिन अभी जो ताज़ा तरीन अपडेट सामने आ रही हैं, जो इजलास हुआ इलेक्शन कमीशन के वफद का और गवर्नर पंजाब के दरमियान जो मीटिंग हुई है, 12 बजे ये इजलास शुरू होता है और 12 बजने के बाद जब ये इजलास खत्म होता है, अब से कुछ देर पहले जब ये इजलास खत्म हुआ तो नतीजा ये निकला कि अभी हतमी तौर पर फैसला नहीं हो सका। असल में मामला क्या है कि मामला ये है कि आपने इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है, बड़े दुख की बात है, बड़ी तकलीफ की बात है कि ब्लैक एंड व्हाइट में ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में लिखा हुआ है कि आपने इंतखाबात की तारीख देनी है। लेकिन एक जानिब तो कॉन्स्टिट्यूशन ब्लैक एंड व्हाइट में ये कह रहा है कि आपने इंतखाबात करवानी है, लेकिन दूसरी जानिब जो शरीफ खानदान है, जो हुकूमत है, वो भी ब्लैक एंड व्हाइट में कह रही है कि हमने इंतखाबात नहीं करवाने। अभी इंतखाबात का जो है ये पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता, अभी साजगार माहौल नहीं है, हमारा खजाना जो है वो इस बात की इजाजत नहीं देता, मुल्क के जो सिक्योरिटी मामलात हैं वो इस बात की इजाजत नहीं देते। लेकिन दूसरी जानब अगर आप देखें तो अब ये गवर्नर के लिए बड़ा एक इम्तिहान है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का मुकदमा लड़ती हैं या फिर आप शरीफ खानदान का मुकदमा लड़ती हैं। लेकिन हमने देखा कि जब अदालत ने वाज़ेह और क्लियर अंदाज में ये हुक्मनामा जारी किया तो उसके बाद भी अभी तक तारीख का ऐलान नहीं किया जा रहा और अब ये फैसला हुआ है कि जी लाहौर हाई कोर्ट में दोबारा जाएंगे, वो इंटरप्रिटेशन करेंगे इस फैसले की और उसके बाद फिर देखा जाएगा कि तारीख की अनाउंसमेंट करनी है या फिर नहीं करनी। लेकिन अभी तक भी डिले टैक्टिक इस्तेमाल किए जा रहे हैं, अभी तक भी मामले को तूल देने की कोशिश की जा रही है। हमें समझ इस बात की नहीं आ रही कि इंतखाबात में जाने का खौफ तो मुस्लिम लीग नून को हो सकता है, परेशानी तो मुस्लिम लीग नून को हो सकती है, लेकिन इस मामले में गवर्नर पंजाब जो है वो अपने आईनी ओहदे का जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो बड़ा एक तकलीफ दे है और ये बड़ी एक अजीब सी रविश पैदा हो रही है। ये बड़ी अजीब सी चीजें जो हैं ये ऐड की जा रही हैं कि ये तासुर नहीं जाना चाहिए कि आप गवर्नर जो ऑफिस का जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो इस तरीके से कर रहे हैं, क्योंकि आपने तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का लफ्ज लिया हुआ है, आप तो इस आइन के मुहाफिज हैं। लेकिन बात ये चीज है कि अब ये दोबारा मामला जाएगा अदालतों में और अदालतों में फिर जाके फैसला होगा। और पहला जो ये फैसला था कि उसी अदालत ने जो हुक्मनामा ये जारी किया था कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें, अब दोबारा उसी अदालत में जाया जाएगा कि आप दोबारा इसकी इंटरप्रिटेशन करें। बहरहाल ये देखते हैं कि जो कब तक ये भागते हैं, कब तक ये इंतखाबात से दूर जाती हैं। लेकिन आपको फिर भी जो असल अदालत है वो अवाम की अदालत है, आपको आना इसी अवाम के पास पड़ेगा। आप जितना मर्जी भाग लें, आपने वापस आना इसी अवाम के पास है जिस अवाम के पास जाने से अभी आप खौफजदा हैं। आप कानूनी और आईनी ऑप्शन का जो है सहारा लेने की कोशिश कर रहे हैं, आप कोई ऐसे ऑप्शन ढूंढ रहे हैं, ऐसे लूप होल्स ढूंढे जा रहे हैं जो अपना कर आप इन इंतखाबात को थोड़ा सा डिले करें, क्योंकि मुस्लिम लीग नून और हुकूमती इत्तेहाद जो है वो ये चाहता है कि इंतखाबात
ایک ساتھ ہونے چاہیے۔ عمران خان صاحب نے جو چال چلی تھی، جو سیاسی چال چلی تھی، اس نے اس حکومت کو، الیکشن کمیشن کو اور گورنر کو چاروں سائڈ سے جو ہے وہ ایک بند گلی میں دھکیل دی۔ اب ان کے پاس کوئی قانونی اور اینی آپشن نہیں ہے۔ عدالت کس بات پر فیصلہ کرے گی؟ عدالت نے تو واضح اور کلیئر انداز میں یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ انتخابات کا فوری طور پر اعلان کیا جائے۔ اب یہ معاملہ جو ہے یہ ایک جانب تو عدالتوں میں ہے، کیونکہ کوئی نہ کوئی پٹیشن جو ہے وہ عدالتوں میں لے کر جا رہا ہے۔ ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب نے، جو کہ ہمارے بڑے عزیز ہیں، ہمارے بڑے بھائی ہیں، اور انہوں نے ایک پٹیشن آج فائل کی ہے لاہور کورٹ میں کہ اگر گورنر اور الیکشن کمیشن تاریخ کا اعلان نہیں کر رہا تو پھر صدر پاکستان کو عدالت جو ہے وہ حکم دے اور صدر پاکستان جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں، کیونکہ یہ عوامی مینڈیٹ ہے، عوام کا یہ مینڈیٹ ہے، عوام مفاد عامہ کا یہ کیس ہے، تو لہٰذا اس پر وہ جو ہے فیصلہ کرے۔ تو آج لاہوری کورٹ میں پھر اس کی سماعت بھی ہوئی ہے کہ صدر پاکستان کو پنجاب میں الیکشن کی تاریخ کے لیے احکامات دینے کے لیے جو دائر درخواست کی گئی تھی وہ نمٹا دی ہے، اور عدالت نے اس حوالے سے الیکشن کمیشن کو جو ہے احکامات جاری کر چکی ہے۔ عدالت نے پہلے کہا ہے کہ ہم تو بھائی اس معاملے میں الیکشن کمیشن کو پہلے سے احکامات جاری کر چکی ہیں کہ آپ انتخابات جو ہیں اس کی تاریخ کا آپ اعلان کریں۔ ساتھ ہی جو جیسے جواد حسن صاحب انہوں نے کہا ہے کہ ای سی پی جو ہے اس حوالے سے میٹنگ بھی کر رہی ہے، میرے سب احکامات مانے جاتے ہیں، میں 90 دن کا انتظار کروں گا، اگر عمل درآمد نہیں ہوگا تو پھر دیکھوں گا۔ جیسے جواد حسن نے کہا ہے کہ آپس میں لڑنا نہیں ہے، گورنر ایک عینی عہدہ ہے، ایک اس کی عزت کرنی ہے، وہ میری عزت کرتی ہیں، میرے پاس جتنے بھی کیسز ہیں میں نے فیصلے کیے، ابھی کچھ نہیں ہوا، ابھی ہم یہیں بیٹھے ہیں، گھبرانے کی بات نہیں ہے، جس دن کوئی چون چرا کرے گا میں دیکھ لوں گا۔ تو یہ درخواست بھی نمٹا دی ہے۔ دوسری جانب جو بڑی ایک ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے جو آج اجلاس ہوا، وہ تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس حوالے سے ابھی تک اس معاملے کو عدالتوں میں دوبارہ لے کر جا رہا ہے، لیکن اب یہ معاملہ دوسری جانب جو اسلام آباد بار کونسل ہے وہ اس معاملے کو لے کر گئے ہوئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ جو خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلیوں کی جو انتخابات کی تاریخ ہے، اس معاملے میں سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ تاریخ کے حوالے سے اعلان کرے اور پابند کرے الیکشن کمیشن کو کہ تاریخ کا اعلان کیا جائے۔ تو وہ بھی جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ آئی تھنک اس کے سماعت بھی جلدی ہوگی، کیونکہ اب یہ معاملہ جو ہے یہ عدالتوں میں جائے گا اور عدالتیں جو ہیں اس معاملے پر ساری چیزیں دیکھیں گی، کیونکہ ابھی تک جو صورتحال یہ سامنے آ رہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ الیکشن سے بھاگ رہی ہے، حکومت الیکشن نہیں کروانا چاہ رہی، اور حکومت کی سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ اگر وہ الیکشن میں جاتے ہیں تو پھر ان کے پاس عوام کو دینے، یعنی کہ عوام کو فیس کرنے کو کچھ نہیں ہے، اور اگر وہ الیکشن میں نہیں جاتے تو ان کے پاس آئینی اور قانونی آپشن کوئی نہیں ہے۔ اب معاملہ سپریم کورٹ میں بھی گیا ہوا ہے، وہاں پر بھی درخواست لگ جائے گی، سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گی، ظاہری بات ہے، اور یہ بھی مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے وہ سماعت کے لیے مقرر بھی ہو گئی ہو، لیکن جو اس پر اعتراضات تھے اور اس کو جو ایک نمبر الاؤڈ کیا جاتا ہے جو وہ تو جاری کر دیا گیا ہے، لیکن بات یہ چیز ہے کہ اب کب تک بھاگیں گے اور کب تک آپ الیکشن سے دور جائیں گے۔ اور ساتھ ہی بڑی عجیب و غریب سی صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ آپ کس قسم کی ایگزامپل جو ہیں وہ اس معاشرے میں سیٹ کر رہے ہیں، کس قسم کے آپ جو ایک آئین اور قانون کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ الیکشن نہ ہو جب ہم چاہیں، جب ہمیں سازگار ماحول ملے، جب ہمارے لیے فلیکسیبل ہو، جب ہم یہ دیکھیں کہ اب ماحول بہتر ہے تو پھر انتخابات کروائے جائیں۔ ایسا تو نہیں ہوتا کہ جب آپ کانسٹیٹیوشن میں واضح اور کلیئر انداز میں یہ لکھا ہوا ہے کہ انتخابات آپ نے کروانے ہی کروانے ہیں، تو پھر اس میں پریشانی کی بات کیا ہے؟ آپ پریشانی سیاسی جماعتوں کو تو ہو سکتی ہے، لیکن گورنر کی جو پریشانی ہے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تو بہرحال یہ اب صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ اب ان الیکشن سے بھاگا جائے گا، الیکشن سے کوئی نہ کوئی راہ نکالی جائے گی تاکہ یہ تاثر دیا جائے کہ الیکشن جو ہیں وہ ہم اس میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہو جائیں گے اور الیکشن کے لیے ابھی سازگار ماحول نہیں ہے۔ اور یہ جو دوسری جانب وفاداریوں کا سلسلہ چل پڑا ہے کہ جب تک شریف خاندان نہیں کہے گا اس وقت تک الیکشن نہیں ہوں گے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ پاکستان کا آئین ہے، پاکستان کا قانون ہے، اور اگر آئیے آپ ایگزامپل سیٹ کر دیتے ہیں
تو پھر آپ کے لیے یہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اور دوسری جانب صدر پاکستان بھی خط لکھ چکے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن کو ہم پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں کہ عدالتیں کہہ رہی ہیں، صدر پاکستان کہہ رہا ہے، پورا ملک کہہ رہا ہے، اور اسمبلیاں بھی ڈیزالو ہو گئی ہیں، لیکن ابھی تک بھی کوئی نہ کوئی راستہ جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ کس قدر کامیاب ہوتی ہیں یا پھر کامیاب نہیں ہوتے۔ آپ کو مزید بھی آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔